رمی قدر سید کا یہ خوبصورت چہرہ دیکھ کے مجھے اعلی حضرت کا یہ مصرع یاد آ رہا تھا. اعلی حضرت کہتے ہیں کہ آپ کی نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, آپ کی نسل پاک میں ہے آقا بچہ بچہ نور کا, آپ ہے آئینِ نور آپ کا سب گھرانہ نور کا, اور شگفتگاہ گلشن زہرا کا ہر گل عطر ہے. شگفتہ گلشن زہرا کا ہر گل عطر ہے, کسی میں رنگ علی اور کسی میں بو رسول. شگفتہ گلشن زہرا کا ہر گل عطر ہے, کسی میں رنگ علی کسی میں بو رسول. اور جملہ بابا اکبر صاحب فرما رہے ہیں کہ اس بات کوئی بات تو میں بس چار مصرے وقت کی نزاکت بھی ہے, میں نے تو وائنڈ اپ کر دیا تھا. آپ کا حکم بزرگوں کا شہر بغداد کا ذکر فرما رہے ہیں. الحمدللہ حاضری کی سعادت جب وہ ذکر کرتے ہیں تو دل ہی دل میں من ہی من میں وہ وہاں پرواز کر جاتی ہے. اور میرا تو من یہی کہہ رہا تھا کہ ہوا ان کے کرم کی یوں چلی ہو اور بغداد ہو اور بغداد کی ہی گلی ہو. تو جانا چاہتا ہے ذرا کہ سبحان اللہ, ہوا ان کے کرم کی یوں چلی ہو بغداد ہو بغداد ہی کی گلی ہو, اور حیات جاں فضاں اگر چاہتے ہو پھر ذکر حسین ابن علی کو. حیات جاں فضاں اگر چاہتے ہو ذکر حسین ابن علی ہو. اور ہمارے بزرگوں نے ہمیں یہی بتایا ہے کہ بیٹھنا ہے اگر تو اسی دیوار کے سائے میں بیٹھو. ارے بیٹھنا ہے اگر اسی دیوار کے سائے میں بیٹھو جہاں پہ لکھا غوثِ جلیل ہو, جہاں پہ لکھا. اور وہ سرکار کا کہتے ہیں کہ بغداد شہر کی یہ نشانی اچیا لمیا چیا, بغداد شہر کی یہ نشانی اچیا لمیا چیا, تن میرا گر سے گر لے جویں زرزی دیا لیرا انا نرا دی گل کفنی پا کے بہو بل سا سنگ فقیرا. بغداد شہر دے میں ٹکڑے بنسا, بغداد شہر سے میں ٹکڑے بنسا, بہو برسا میرا آخری دفعہ مبصر بغداد شہر سے میں ٹکڑے بنسا, بہو برسا میرا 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 وا عزیز کے نام اور قاری قرآن الحمدللہ پاکستان پاکستان سے باہر بھی آپ کو سنا جاتا ہے اور جیو ٹی وی کی اسکرین پہ آپ اکثر انہیں دیکھتے بھی ہیں اور محبت سے سنتے بھی ہیں. زینت القرآن, فخر القرآن, نجم القرآن, استاذ القرآن, میری مراد جناب سلمان قاری نور احمد چشتی صاحب دعوت برکات کو ناریا تشریف لا چکے ہیں. اپنے خوبصورت انداز میں تلاوت اکرام رحمان سے ہمارے روزان کو منور فرمائیں گے. جملہ قاری صاحب کا محبت سے استقبال بھی کیجیے گا. اور میں چاہوں گا جو ادھر چلائے تھوڑے آگے آ جائیں گے, کافی جو ہے نا جگہ ادھر پڑی ہے, ایک اچھا ماحول بن جائے گا. جملہ قاری صاحب کے سامنے ذرا آ جائے گا, تھوڑا تھوڑا ادھر ہو جائے گا, تھوڑا تھوڑا یہ بائیں والے تھوڑا تھوڑا ادھر ہو جاؤ. نارا بلند کرتے آؤ, نارے تکبیر, نارے رسالے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم حاجی خواجہ محمد کریم حق فرید.